बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, उर्दू टाइम टीवी यूके एंड कारवान अदब की तरफ से खुश आमदीद। मैं साबिर रज़ा और डॉक्टर अब्दुल करीम शकूर साहब हाजिर हैं और रोशनी के प्रोग्राम में आज का मौजू है वक्त। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम। साबिर रज़ा, बड़ा अच्छा मौजू लिया आपने आज के लिए, वक्त। और मेरा ख्याल है वक्त भी यही मुनासिब है कि वक्त पे ही बात की जाए। जी जी, बेमौका और बेवक्त बात की वैसे भी अहमियत नहीं होती। बिल्कुल ठीक है। मैं सिर्फ ये सोच रहा था कि वक्त की पैमाइश के लिए जब सबसे पहली घड़ी जिसने बनाई होगी, जी जी। एक तो उस पर क्या गुजरी होगी, हम्म। और दूसरा ये कि उस वक्त वक्त क्या होगा जब उसने घड़ी बनाई थी। जी जी जी। तो मुझे याद आ रहा है, एक मुशायरे में आपने अपनी एक गजल पढ़ी थी जिसमें घड़ी की टिक टिक की बात हुई थी। जी जी जी। मैं चाहता हूँ प्रोग्राम में कुछ मैं कहूँ इससे पहले मैं वो गजल एक दफा सुन लूं। अच्छा जी, डॉक्टर साहब आपकी दरख्वास्त पे बड़ी अच्छी गजल थी, मैंने आपसे कहा था आज उसको निकाल के रखिएगा। तुम्हारे घर के सारे रास्ते तो साफ सुथरे हैं। वाह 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 वाह। तुम्हारे घर के सारे रास्ते तो साफ सुथरे हैं। मेरे पाँव के तलवों में ही शायद खार उगते हैं। हाय हाय, वाह वाह वाह। और घड़ी बेकार टिक टिक कर रही है हब्स की रुत में। घड़ी बेकार टिक टिक कर रही है हब्स की रुत में, वाह। सऊबत याफ्ता मौसम ने लम्हे बांध रखे हैं। हाय हाय हाय। और किया है मुंजमद मौसम ने हमको और बस्ती में। आह वाह किया है मुंजमद मौसम ने हमको और बस्ती में। वाह मुंडेरों पर हमारे मुंतजिर चेहरे पिघलते हैं। वाह हवाओं वो अगर पूछे हमारा हाल तो कहना। वाह। हवाओं वो अगर पूछे हमारा हाल तो कहना। उदासी की रुतें हैं और हम बेचैन रहते हैं। क्या बात है, वाह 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 वाह। और उजड़ सकती भला कैसे तुम्हारे रूप की वादी। वाह उजड़ सकती भला कैसे तुम्हारे रूप की वादी। तुम्हारा दिल नहीं टूटा हमारे ख्वाब बिखरे हैं। हाय हाय हाय, वाह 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 वाह। तुम्हारे घर के सारे रास्ते तो साफ सुथरे हैं। हाय हाय, पाँव के तलवों में ही शायद खार उगते हैं। क्या बात है, वाह। बहुत खूब बहुत खूब, वाह वाह। क्या जनाब, शुक्रिया। अभिनेता बहुत खूब। असल में वक्त पर, घड़ी पर, टिक टिक पर बहुत सारे अशार हैं, बहुत सारे शोराए कराम ने इस पर शेर कहे हैं। मुझे सिर्फ जो शेर याद आ रहा है मुर्शिद जॉन एलिया का, अच्छा। आदमी वक्त पर गया होगा, आदमी। आदमी वक्त पर गया होगा, हम्म। वक्त पहले गुजर गया होगा। वाह वाह, अच्छा है। है? अब इसकी इसकी जब तशरीह के लिए पूरा गूगल को सर्च कर डालें आप, नहीं मिलती। जी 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 जी। अब किसी से पूछें तो हो सकता है जो ये हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं शायद वो कमेंट्स में इसकी तशरीह अगर बता सकें, जी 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 जी। क्योंकि मैं इसकी तशरीह सोचते सोचते मैंने कई घंटों सोचा है इस पे। जी जी जी। आदमी वक्त पर गया होगा, वक्त पहले गुजर गया होगा। हाँ हाँ हाँ। अब जो मुझे ख्याल, जो मेरे जहन में मतलब इसका आया है वो सिर्फ इतना आया है कि जैसे आपने मुझसे वादा किया था कि आज शाम को 6 बजे आप मुझे उस रेस्टोरेंट में मिलेंगे, जी। तो मैं तो पूरे 6 बजे पहुंचा, हम्म। मगर आप वहां से जा चुके थे। गोया वक्त पहले गुजर गया था शायद। हाँ मैं तो टाइम पे आया हूँ 6 बजे, हाँ। लेकिन मेरे आने से पहले ही शायद 6 बज चुके थे। तो अब ये जॉन एलिया ही जानते होंगे कि उन्होंने क्यों कहा है, इस ख्याल मगर लिखा है। सुनने वाले भी कह सकते हैं। दरअसल ये जो वक्त है, ये वक्त इसके लिए
مختلف زبانوں میں بڑے الفاظ ہیں. جی جی اردو میں ہم وقت کہتے ہیں، انگلش میں ٹائم کہتے ہیں، جی جی ہندی میں، گجراتی میں اور بنگلہ زبان میں اسے سمے کہا جاتا ہے، سما یا سمے. جی جی اور فارسی میں اسے زمان کہتے ہیں، ہم، اور عربی میں زمن ہے. یہ وقت کے مختلف نام ہیں. ایک اور زبان ہے ہندوستان کی بہت پرانی، سنسکرت. ہاں جی سنسکرت میں نے جب ڈھونڈا تو مجھے وقت کے لیے جو لفظ ملا وہ تھا کال. کال کال، اچھا کاف علیم لام. ہم، اور کال جو ہے، اچھا یہی لفظ اس زبان میں موت کے لیے بھی ہے. اچھا ہندی زبان میں، ہندوستان میں کال کہا جاتا ہے موت کو. یعنی وقت موت ہے، موت کی سیڑھی ہے. دھیرے دھیرے موت کو ہمارے قریب لا رہا ہے. ہم، وقت ہمیں گلا رہا ہے، وقت ہمیں سڑا رہا ہے. تو یہ تو وقت کے حوالے سے. اب اس وقت کو ناپنے کے لیے، اس کی پیمائش کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 2-3 ہزار سال پہلے سے لوگ مصروف رہے ہیں، اور انہوں نے مختلف طور طریقے اپنائے کہ وقت کو کیسے ناپا جائے. لیکن صحیح معنوں میں سائنسدان گلیلو نے وقت ناپنے کے لیے آلہ بنایا تھا، جس کا نام لیا جاتا ہے یورپ میں. گیلیلیو مسلمانوں کی جو تاریخ ہے اس میں 12ویں صدی میں ایک شخص پیدا ہوا جس کا نام تھا اسماعیل الجزاری. ہم، اب یہ تو پتہ نہیں چل سکا کہ یہ کہاں پیدا ہوا تھا، لیکن کہا جاتا ہے کہ ترکی کے آگے کوئی ایک جزیرہ سا ہے جس کو جزریہ کہتے ہیں، تو شاید اسی حوالے سے اس کا نام الجزاری رہ گیا. ہم، الجزاری 12ویں صدی میں پیدا ہوا تھا، 13ویں صدی میں اس کا انتقال ہو گیا تھا. جی جی اس نے مختلف قسم کی گھڑیاں بنائی تھی اچھا وقت کی پیمائش کے لیے. ایک اس نے کینڈل کلاک بنایا تھا، اچھا ایک اس نے ایلیفنٹ کلاک بنایا، ایک کاسل کلاک بنایا، اور ایک واٹر کلاک بنایا. ٹھیک گھڑیاں جو بنانے میں سب سے بڑا نام اس وقت اگر لیا جائے کہ جس نے بڑے پیمانے پر تجربے کیے، وہ اسماعیل الجزاری کا ہے. ٹھیک ہے اب اس نے گھڑیاں بنائی، آج بھی بڑی بڑی ماڈرن قسم کی گھڑیاں بن گئی ہیں جس سے وقت کی پیمائش ہوتی ہے. لیکن میں اکثر یہ سوچتا ہوں کہ ہم اس دنیا میں اگر کوئی چیز کھو جائے تو ممکن ہے کہ وہ مل جاتی ہے سوائے وقت کے. وقت ایسی چیز ہے جو اگر کھو گیا تو دوبارہ نہیں ملتا، اور اسی کے معاملے میں ہم لاپرواہ ہیں، اور بہت زیادہ لاپرواہ ہیں ہم اس کے معاملے میں. ہم، لوگ کہتے ہیں وقت گزر رہا ہے، مجھے لگتا ہے کہ ہم گزر رہے ہیں. وقت وہیں کا وہیں رہتا ہے، ہم گزرتے چلے جاتے ہیں. اور یہ وقت گزرنے کے لمحات آپ دیکھیں، اگر کسی بیمار کی چارپائی پہ ہم عیادت کو بیٹھے ہوں یا دکھ میں بیٹھے ہوں، وقت کتنا سلو ہو جاتا ہے، آہستہ آہستہ نکلتا ہے. اور خوشی کی کوئی محفل ہو، ایک جھٹکے میں وقت ختم ہو جاتا ہے. یہ ایک عجیب سی بات ہے. لیکن ہم وقت برباد کرنے میں لگے ہیں، کبھی تاش کھیل کر، کبھی محفلیں الٹی سیدھی سجا کر، کبھی کچھ کر کے. اور مجھے یہ معلوم ہے کہ وقت برباد کرنے والوں کو وقت برباد کر کے چھوڑے گا. ہم، تو یہ وقت جو ہے، اس کے لیے اب یہ وقت کو برباد جاگتے میں ہی نہیں کرتے ہم، کہ جیسے جب ہم جاگ رہے ہوں، جاگنے کے عالم میں صبح اٹھیں اور رات کے سونے تلک ہی وقت برباد نہیں ہوتا. نیند میں بھی وقت برباد کر رہے ہیں ہم لوگ. سپنے دیکھنے لگ جاتے ہیں، خواب دیکھنے لگ جاتے ہیں. ہم نے ایجاد کیے ہیں یہ خواب. اس کی وجہ یہ رہتی ہے کہ دن میں ہمیں اپنے دکھ جو ہیں ان کو دیکھنے کا دل نہیں چاہتا. ہم اپنے دکھ چھپاتے چلے جاتے ہیں، ہم انہیں دیکھنا نہیں چاہتے. ہم ان سے آنکھ بچا کر گزرتے چلے جاتے ہیں. اب دن تو گزر گیا، اب رات کیسے گزرے، اب تو دکھ سامنے آ جائے گا. تو رات میں کیا کیا، اس سے بچنے کے لیے ہم نے سپنے ایجاد کر لیے ہیں تاکہ نہ دکھ وقت کا نظر آئے اور نہ ہی کوئی ہمیں پریشانی ہو. تو یہ وقت کے جو معاملات ہیں اس میں ایسے ہو گئے ہیں ہم لوگ کہ ہم وہی دیکھتے ہیں جو ہم دیکھنا چاہتے ہیں.
اور وہی سنتے ہیں ہم جو ہم سننا چاہتے ہیں. جو ہم سننا نہیں چاہتے وہ ہم نہیں سنتے، وہی سنتے ہیں ہم جو ہم سننا چاہتے ہیں. ایک آدمی نے اپنے دوست کو فون کیا تھا کہ مجھے 5,000 روپے کی ضرورت ہے، بڑی پریشانی ہے. اس نے کہا آواز نہیں آ رہی. اب آپریٹر کو لائن مل گئی تھی وہاں کہیں ایکسچینج میں. اس نے کہا یار آواز تو بالکل صحیح ہے. اس نے اس سے کہا کہ بھائی آپ کیسے کہہ رہے ہیں آواز نہیں آ رہی ہے، مجھے تو آواز آ رہی ہے. اس نے کہا آپ کو آ رہی ہے تو آپ دے دیں 5,000، مجھے نہیں آ رہی. تو اس وقت یہ حال ہے. ہم اس ایسے عجیب و غریب قسم کے اس دور سے گزر رہے ہیں کہ وقت کو برباد کرنے کے لیے ہم نے سپنے تک ایجاد کر لیے ہیں. وقت ہمیں موت کے اس پار لے کر جا رہا ہے، موت کی سیڑھی ہے، اور اسی کے معاملے میں ہم زیادہ سے زیادہ جو ہے لاپرواہی کا مظاہرہ کرتے ہیں. دراصل ہماری زندگی میں وقت کی اہمیت یوں بھی ہے صابر رضا کہ ایک تو یہ ہے کہ ہمیں جو چیز نظر آتی ہے وہ سورج کی روشنی جیسے ہی سورج سے نکلتی ہے اسی وقت تو یہاں زمین پہ نہیں پہنچتی ہے. تو سائنس نے ثابت کر دیا ہے کہ اسے کچھ سیکنڈز کا یا کچھ وقت لگتا ہے. تو اگر ایک چیز جو ہمیں نظر آتی ہے وہ چیز وہاں پہلے سے ہے، لیکن چونکہ سورج کی روشنی جتنی دیر بعد پہنچی ہے اتنی دیر بعد وہ ہمیں نظر آئی ہے. یعنی اگر ہم سورج کی روشنی سے اتنے فاصلے پر ہیں کہ سورج کی روشنی 15 سیکنڈ میں ہمارے پاس پہنچتی ہے تو وہ چیز ہمیں 15 سیکنڈ میں نظر آئی ہے. اگر ہم سورج کے اتنا قریب ہو جائیں کہ روشنی 5 سیکنڈ میں آ جائے تو وہی چیز ہمیں 10 سیکنڈ پہلے نظر آ سکتی ہے. اور اگر آپ سورج کے اس پار جا سکتے ہو، اتنا دور جا سکتے ہو جہاں روشنی 100 سال پہلے تھی، تو آپ قائد اعظم کو ہندوستان میں تحریک پاکستان کے حوالے سے دیکھ سکتے ہیں. یہ ایک مفروضہ بھی ہو سکتا ہے میرا، یہ ایک میرا خیال بھی ہو سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں تک میں سمجھتا ہوں اس دنیا میں ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ اوپر ریکارڈ ہے کسی مخصوص ٹیپ ریکارڈر میں، یا جو ہماری حرکات ہیں، موومنٹ ہیں جو ہم کر رہے ہیں، وہ ساری فلم وہاں موجود ہے. آج آپ دیکھیں سائنس نے ترقی کر لی ہے، ہوتا ہے مدر بورڈ میں ہر چیز محفوظ ہو جاتی ہے. محفوظ ہے. ہاں تو وہ کہا ہے نا قرآن شریف میں کہ اس دن تمہارے ہاتھ اور پاؤں گواہی دیں گے کہ تم نے یہ کیا تھا. تو کیسے گواہی دیں گے؟ تاریخ موجود ہے نا وہاں. کوئی کہے میں نے چوری نہیں کی تھی، فلم چل جائے گی. ہاں تو اگر وہ فلم ہے اوپر، تو اگر آپ وقت سے پیچھے چلے جائیں تو شاید وہ مناظر نظر آ جائیں آپ کو. یہ لیکن ایک خیال ہے میرا. یہ جو آپ نے لفظ ایک بولا ہے پیچھے چلے جائیں، اس کے لیے بھی تو اس طاقت کو حاصل کرنے کے لیے بھی تو وقت کی ضرورت ہے. ہاں ضرورت ہے، اور اس کے لیے بڑی ریاضت کی ضرورت ہے. ہاں یہ اتنا آسان نہیں ہے. یہ اس کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. اس طرح اتنی آسانی سے یہ نہیں ہو جاتا کام. تو وقت جو ہے اس کا پہیا ہمیشہ ایک ہی سمت نہیں گھومتا. یعنی جیسے آپ نے فلیش بیک میں جانا ہے نا، یہ فلیش بیک فلیش بیک میں چلتا پھرتا نظر آ جائے کوئی، ممکن ہے، ہو سکتا ہے اس کی تصویریں موجود ہوں. بہت سے جو ایسے تجربات ہوئے ہیں. انسان میں ہو تو انسان اپنی خامیوں کو درست بھی کر سکتا ہے. ہاں کر سکتا ہے. اب بالکل کر سکتا ہے. اب اس میں یہ جیتے جی کر سکتا ہے، مرنے کے بعد تو نہیں. جیتے جی اگر اس میں یہ طاقت ہو نہیں، ظاہر ہے جب وہ دنیا سے چلا گیا ہے نا تو وہ تو پھر وہ تو ایک چپ ہی رہ جائے گی نا جس میں اس کا ریکارڈ موجود ہے، وہ میں موجود ہے اس پہ. اور آج تو دیکھیں نا سائنس کتنی ترقی کر چکی ہے. جی ہاں، میں اسی حوالے سے بات کر رہا ہوں نا. اور یہ سائنس کی ترقی کوئی سائنس کی ترقی نہیں ہے. یہ تو جو اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا تو انہیں سارے علوم جو ہے وہ دے دیے تھے، دے کر پیدا کیا. ہاں جی دے کر. اب یہ علوم جیسے جیسے ارتقا ہو رہا ہے دھیرے دھیرے انسان کے اندر سے باہر آ رہے ہیں. ہاں جی وہ انسانی ہے. یہ علوم تو اللہ نے ہی دیے ہیں نا جو اب باہر آ رہے ہیں، جسے ہم سائنس کہتے ہیں. اب چاہے سائنسدان کوئی انگریز ہو، کسی اور مذہب کا ہو، مسلمان ہو، ہے تو یہ وہی انسان.
जो तख्लीक हुआ था। कोई भी इंसान, उसके साथ साइंसदान तो हम बाद में कहेंगे ना, जब वो कोई चीज सामने नजर आएगी। पहले तो वो हाँ, इंसान ही होता है ना, इंसान ही उसके होता है। जहन में मौजूद होता है, उसको जहन अल्लाह ताला देता है, उसके जहन को खोलता है, तो फिर वो इंसान कोई चीज क्रिएट करता है। और जब वो पेश की जाती है तो वो कहते हैं ये इससे पहले ये चीज पेश नहीं हुई, नहीं, नई चीज है। ये अब अवामुन्नास के लिए, दुनिया के लिए ये अच्छी अलामत होगी। बिल्कुल। भी हो सकती, जैसे एटम, जब एटम को तोड़ने की बात है, जब किसी ने तोड़ा था इसको, जब सबसे पहले तोड़ा था इसको, क्या नाम है उनका, आइंस्टाइन था ना? हाँ, गालिबन किसी साइंसदान ने, हाँ, नहीं, आइंस्टाइन था। आइंस्टाइन। हाँ, जब उसने उसको तोड़ा है तो उसका पर्पस ये तो नहीं होगा जिसके हवाले से हमने हिरोशिमा या नागासाकी, नहीं, हमने जिसको उसका मकसद ये था कि चलो तरक्की हो और कुछ यानी फायदा हालात पाएंगे, इलेक्ट्रिसिटी का हो सकता है डेवलपमेंट, हाँ, है ना? तो कई चीजें हो सकती हैं। हमने ये उसको देखिए, हवाले किस हवाले से हमने उसको इस्तेमाल किया। और बिल्कुल। अब देखिए ना, साइंस की तरक्की आप देखें, आज आज से जब कई सालों पहले 1988-87 में जब कारवान अदब बरतानिया की बुनियाद रखी गई, जी, उस वक्त क्या आपके जहन में था कि हम जूम पे बैठ के बात करेंगे? नहीं, सोच भी नहीं सकते थे उस और वक्त। 50 साल पहले तो मोबाइल फोन का भी तस्वुर नहीं था। हाँ, नहीं, उसका तो सुना जा रहा था, कार फोन होते थे लोगों के पास, लेकिन बहुत कम लोगों के पास। लेकिन वो उस वक्त तो हमारे चैनल ही 4 होते थे, फिर 4 से 5 हुए, जी हाँ। है ना? तो तो ऐसे ही होता था ना, BBC 1, BBC 2, ITV और चैनल 4, फिर चैनल हाँ, 5 आया, तो फिर ये धीरे धीरे ये हुआ। आप देखिए आज साइंस की तरक्की का क्या हाल है हम्म, कि एक चीज अपनी जगह से एक मुकाम से यानी इस मुकाम से दूसरे मुकाम पर जाती है, हम्म, लेकिन दरमियान में से सफर नहीं करती, यहां होते हुए वहां जाती है। एटम जो मॉलिक्यूल है उसके, हाँ, हाँ, वो इसको एक, इसको क्वांटम फिजिक्स कहते हैं। हाँ, क्वांटम फिजिक्स, हाँ। क्वांटम फिजिक्स की बुनियाद ये है कि हम्म, एक जर्रा यहां से एक मुकाम से दूसरे मुकाम पर, यानी मैं अपने घर में यहां बैठा हूं और मैं यहां से आपके घर में आ जाऊं, लेकिन मैं यहां से वहां तक का सफर नहीं तय कर रहा। हाँ, लेकिन बस यही बैठे बैठे मैं यहाँ पे था, मैं अब वहां जाहिर हो गया। जी हाँ, ये क्वांटम फिजिक्स है। जी हाँ, तो अगर ये चीज डेवलप हो गई तो आप सोचें, आप यहाँ से किसी दूसरे मुल्क में तो 5 सेकंड में पहुंच जाएंगे। हाँ, अगर फिजिकली भी मुमकिन हुआ तो अब तो तस्वीर ही जाती है ना। हाँ, तस्वीर जाती है, फिजिकली भी बस मुमकिन हो। अगर आप यहाँ से उठें और कपड़े पहनकर आ जाएं 1 मिनट में, हाँ, फिर मेरे सामने हो, और हाँ, ऐसे कोई पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया में, तो हाँ, लेकिन अ, ये सारी चीजें सेकंड में हो जा रही। हो जाती है। तो ये वक्त जो है वो इतनी तेजी से बदल रहा है साबिर रजा, और ऐसी ऐसी चीजों को हमारे सामने ला रहा है जो जिनका हमने कभी तस्वुर नहीं किया था। जी, जी, तो इसमें अब देखिए, यहाँ से एक जगह से दूसरी जगह आदमी का पहुंच जाना बगैर किसी उसके, यानी अपनी मूवमेंट किए बगैर ही वो एक जगह से दूसरी जगह चला गया, क्वांटम फिजिक्स का नाम है इसका। और इसमें बड़ा काम हो रहा है। जैसे अब रूह जो है, रूह जाहिर है वो इस दुनिया की शय नहीं है, हम्म, और ना ही वो मादा है। अब जो चीज, वरना इस दुनिया में जो कुछ भी है सब मादा है, हम्म, हर चीज मादी है सिवाय रूह के। ये रूह एक ऐसी चीज है जो मादा नहीं है, वो दूसरी दुनिया से यहाँ आई गई, भेजी गई है। तो जब वो यहां से वापस जाती है तो ये क्वांटम फिजिक्स ही तो है कि एक सेकंड में इस दुनिया से दूसरी दुनिया में वो पहुंच गई। हाँ, तो इसको साइंस अभी तक उस हालत तक पहुंच नहीं पाई। नहीं पहुंच पाई है। साइंस ने एक चीज अभी दरियाफ्त की है, जाहिर है। देखें, ये जो कायनात है, हाँ जी, साइंसदान ये बता रहे हैं कि ये जो कायनात है ये फैल रही है, जी, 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 और फैलते हुए एक टाइम आएगा कि ये फट जाएगी। गुब्बारा है, एक समझ लें आप, गुब्बारा है जिसके अंदर हम हैं, और हाँ, गुब्बारे के उस पार जो है वो कोई दूसरी कायनात है। हम्म, अब ये फैल रही है, तो उस गुब्बारे में से ये जो गैर मादी चीज है, अगर रूह, इसने गुजरना है तो इसके गुजरने का कोई रास्ता तो होगा।
اور راستہ کیا ہے؟ سائنسدانوں نے جو ابھی دریافت کیا ہے بلیک ہول، آپ نے سنا ہوگا بلیک ہولز دریافت ہوئے، کہ بلیک ہول وہ ہے جس کے اندر کوئی چیز گئی اور بس گئی، اس کے بعد اس نے واپس نہیں آنا ہے. اس میں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ اس کا جو سائز ہے نا بلیک ہول کا وہ ہاں ہو رہا ہے نا، یہ بھی تو کہتے ہیں کیا ہے؟ جو دنیا میں گیسز وغیرہ کی وجہ سے ہاں ہاں، وہ اب وہ چاہے کوئی بھی وجہ رہی ہو، لیکن یہ ہو سکتا ہے بلیک ہول کے تھرو کا اس دنیا سے دوسری دنیا میں ٹرانسفر ہوتا ہو آدمی، یہ دیکھیں ہم کہہ نہیں سکتے، یہ اللہ جانتا ہے. روح کے معاملے میں جب روح کے متعلق ہی پوچھا گیا ہاں تو اللہ نے یہی کہا تھا نا، کہ تم اس کے بارے میں نہیں جانتے زیادہ. ٹھیک ہے نا. ہاں اگر اس لیے ہم اس پہ بات نہیں کر سکتے. اللہ کے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلی اللہ یہ علیہ وسلم. ربی ہے، ان سے جی کہہ دو، اللہ نے کہا کہ ان سے کہہ دو یہ میرے اللہ کا حکم ہے. ہاں، تو اب اس کا ہم نہیں جانتے اس کے بارے میں. سائنس کیونکہ وقت جو ہے نا، وقت کو برباد نہیں کرنا ہے. ہاں یہ وقت جو ہے یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ موت کی سیڑھی ہے، بس یہ موت کو دھیرے دھیرے قریب لا رہا ہے. جی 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 جی، اس کو ہم نے اس طریقے سے سنبھالنا ہے کہ اگر ہم جب تک جاگ رہے ہیں اس وقت تک ہی ہم زندہ ہیں. ہاں اور جب ظاہر ظاہر ہے نا کہ چھوٹی موت تو جب انسان سو جاتا ہے، چھوٹی موت تو وہ بھی ہو جاتی ہے. ہاں موت ہو جاتی ہے، اس لیے کہ آدمی شریعت کے دائرے سے باہر ہوتا ہے نا نیند میں. اگر تو وہ سلام کا جواب نہ دے تو گناہ نہیں ہے. اس کو چاہیے کہ اس میں وہ بھلا کرنے کی کوشش کرے، بالکل. کوشش کرے اور بجائے وقت کو دیوار پہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ وقت دیوار پہ لگا دے گا. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. خواتین و حضرات، آج ہماری گفتگو آپ نے ذرا مختلف انداز میں دیکھی ہے. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آئندہ ہفتہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.